अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, दो टॉप स्टोरीज हैं जिनके ऊपर अभी बात करेंगे। सबसे पहली स्टोरी मेरे पास ये है कि टीएलपी के जो कारकुनान हैं, इनकी गिरफ्तारियों के लिए मजीद नई लिस्टें तैयार की जा रही हैं। इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरा, तहरीक लबैक पाकिस्तान का एक कारकुन था, बल्कि उम्मीदवार था पिछली इलेक्शन का, चौधरी जुल्फकार अली गुजर। उसने तहरीक लबैक पाकिस्तान को खुदाफिज कह दिया है। इन दोनों के ऊपर बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन इसी तरह आपके पास पहुंचता रहे। नाजरीन, चलते हैं अपनी पहली खबर की तरफ। तहरीक लबैक पाकिस्तान के हवाले से नई लिस्टें बनाई जा रही हैं, नई गिरफ्तारियां होने जा रही हैं। आप लोगों को मैंने 2 दिन पहले भी बताया था कि जियो फेंसिंग के जरिए जो है लोगों को शनाख्त किया जा रहा है, उनकी सिम्स के जरिए उनकी मालूमात इकट्ठी की जा रही है, और अब नई लिस्टें जो है वो तैयार की जा रही हैं। और उन लिस्टों का अब रोल क्या होगा? अब वो लिस्टें जो हैं उनका एक नया सिस्टम नजर आना शुरू हो गया है कि लिस्टें पुलिस को दे दी गई हैं और पुलिस ने अपना नया लूटने का तरीका निकाल लिया है। अब पुलिस लोगों को फोन कर रही है कि आपका नाम इस लिस्ट में शामिल है, आप हमारा हिस्सा हमें दे जाएं, नहीं तो हम आपके घर पर छापा मारेंगे, आपको गिरफ्तार भी करेंगे, आपके घर तोड़ फोड़ भी करेंगे, और आपका घर भी जो जेवरात नकदी होगी वो भी उठा के ले जाएंगे। अब थानों के अंदर ही एक रेट फिक्स होने लग गए हैं, यहां तक हमें इंफॉर्मेशन मिल रही हैं। लिस्टों के हवाले से जो वकील हैं तहरीक लबैक पाकिस्तान के एहसान अली आरिफ, उन्होंने भी बता दिया है आज, और ये भी उन्होंने बता दिया है कि लिस्टों में ये नाम खुद ही डालते हैं, खुद ही निकालते हैं। अब जो लिस्टें ऊपर से बनती थी वो कहानी मेरे ख्याल में खत्म हो गई है। अब पुलिस अपनी तरफ से ही नई लिस्टें बना के उनके ऊपर ये सारा सिस्टम कर रही है, गिरफ्तारियां भी कर रही है, पैसे लेकर मुका करके उनको छोड़ा जा रहा है। लेकिन अब जो नई इसमें डेवलपमेंट हुई है वो ये हुई है, अब पुलिस ने थानों में से बैठ कर ही लोगों को फोन करके उनसे पैसे मंगवाने शुरू कर दिए है कि अगर आप नहीं आएंगे तो हम आपके घर पे छापा मारेंगे, तोड़ फोड़ भी करेंगे, घर गिरा देंगे, चार चार दीवारी का तकद्दुसी पामाल करेंगे। अगर इतने लाख आप हमें दे जाते हैं तो हम आपकी गिरफ्तारी, अगर नाम रियल होगा तो डाल देंगे, नहीं होगा तो कहेंगे ठीक है आप चले जाएं, आपने हमें हमारा हिस्सा दे दिया। अब इस तरह के काम पंजाब पुलिस ने शुरू कर दिए हैं। जी नाजरीन, दूसरी खबर की तरफ जाने से पहले जो मैंने आप लोगों को बताया था कि तहरीक लबैक पाकिस्तान का एक इलेक्शन का उम्मीदवार वो जो है किसी और पार्टी में चला गया है। इससे पहले मुझे एक खबर भी मौसूल हुई है कि पंजाब में मुस्लिम लीग नून के अंदर ही एक नया ग्रुप बनाने की तैयारियां शुरू हो गई हैं, और जो ताकतवर इदारे हैं वो चाहते हैं कि मुस्लिम लीग नून को पंजाब से निकाला जाए और इनकी हुकूमत गिरा दी जाए, क्योंकि तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ जो कुछ भी हुआ है इसके ऊपर भी जो ताकतवर इदारे हैं वो खुश नहीं हैं कि एक मजहबी तंजीम को इस कदर कुचला गया और उनके लोगों को शहीद किया गया, उनकी डेड बॉडीज भी गायब की गई और उनके घरों को भी तोड़ा गया। तो जो ताकतवर इदारे हैं इस चीज़ से खुश नहीं हैं, और सुनने में अभी आ रहा है कि शायद मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आने वाले 2 महीने के अंदर गिरा दी जाए। इस हवाले से बाकायदा सुनने में आ रहा है कि मुस्लिम लीग नून के जो एमपीएज हैं उनका एक अंदर से अपना ग्रुप भी बन गया है। 25 एमपीए उस ग्रुप में शामिल है, और 2 दिन पहले ही सुना है कि उनकी मीटिंग भी हुई है, और उम्मीद की जा सकती है कि आइंदा आने वाले चंद दिनों में ये बाकायदा तौर पर एक नई पार्टी का ऐलान कर देंगे। अगर नई पार्टी का ऐलान नहीं किया
تو مسلم لیگ نون کے اپوزٹ کھڑے ہو جائیں گے اور باقاعدہ اعلان کریں گے کہ جی مسلم لیگ نون نے تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ ظلم اور جبر کا مظاہرہ کیا ہے، اس لیے ہم اس پارٹی کو چھوڑ رہے ہیں، یا اس کے خلاف ہو سکتا ہے کہ تحریک کے عدم اعتماد بھی آ جائے۔ بہرحال اب جو حالات بننے جا رہے ہیں، مسلم لیگ نون کی حکومت کا مزید آگے چلنا نظر نہیں آتا۔ وفاق میں تو شہباز شریف کی حکومت رہے گی، لیکن ہو سکتا ہے کہ پنجاب میں حکومت چینج کر دی جائے، پنجاب کی حکومت پیپلز پارٹی کو دے دی جائے، یہ سننے میں آ رہا ہے، کیونکہ ان کے اندر سے ہی بغاوت اٹھنا شروع ہو گئی ہے۔ یقیناً مریم نواز تو نہیں چاہتی کہ میری حکومت ختم ہو، لیکن طاقتور ادارے جو ہیں وہ یہی چاہتے ہیں کہ ان کی حکومت ختم کرنا ہی ملک اور قوم کے حق میں بہتر ہے، کیونکہ انہوں نے جتنا نقصان ملک کو پہنچایا ہے، پنجاب صوبے کو پہنچایا ہے، ان کے لوگوں کو پہنچایا ہے، اور پنجاب کی وجہ سے ہی لوگوں کے دلوں میں نفرتیں بڑھ رہی ہیں۔ جس طرح آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال جاری ہے، تحریک لبیک پاکستان کو کچل کے رکھ دیا، انہوں نے چادر چار دیواری کا تقدس پامال کر دیا۔ اس سے پہلے عمران خان کی پارٹی کو انہوں نے تباہ و برباد کر دیا۔ اس لیے اب پورا پنجاب ان سے متنفر ہوتا جا رہا ہے، اور ادارے بھی اب ان سے متنفر ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ تو امید کی جا سکتی ہے کہ آئندہ آنے والے چند مہینوں میں مسلم لیگ نون کی حکومت شاید گرا دی جائے، وہ کسی آرڈر کے ذریعے یا تحریک عدم اعتماد کے ذریعے، یا ان کے جو اندر ایک نیا گروپ بنا کر ان کو سامنے لایا جائے۔ بہرحال حکومت کے دن گنے جا چکے ہیں، کیونکہ درود و سلام پڑھنے والوں کے ساتھ مسلم لیگ نون کی پنجاب حکومت نے جو کام کیے تھے ان کی سزا انہوں نے ضرور بھگتنی ہے، اور اللہ الحق ہے، اللہ نے حق اور انصاف کا فیصلہ کرنا ہے۔ غریبوں کی بد دعائیں ان کو ضرور لگے گی، اور امید کی جا سکتی ہے کہ یہ بد دعائیں بہت جلد ہی اپنا اثر دکھا دیں گی۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی آخری خبر کی طرف۔ تحریک لبیک پاکستان کے سابقہ جو الیکشن ہوا تھا پچھلے سال، اس کے ایک امیدوار ہیں چودھری ذوالفقار علی گجر، جن کا تعلق گجرانوالہ سے بتایا جا رہا ہے، اور انہوں نے ٹی ایل پی کے ٹکٹ پر الیکشن بھی لڑا تھا۔ آج انہوں نے تحریک لبیک پاکستان کو چھوڑ کر پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان کر دیا ہے باقاعدہ۔ آج پنجاب میں ایک بہت بڑی تقریب کا انعقاد ہوا ہے، جس کی صدارت گورنر پنجاب نے کی، جو کہ آپ کو پتہ ہے پیپلز پارٹی کے ہیں۔ اس تقریب کے مہمان خصوصی بلاول بھٹو تھے، اور بلاول بھٹو نے نئے آنے والے کارکنوں کے گلے میں وہ جو پارٹی کا مفلر ٹائپ ہوتا ہے، جو پارٹی کا ایک کیا کہتے ہیں اس کو، جو گلے میں ڈالتے ہیں، وہ بلاول بھٹو نے جو رومال کہتے ہیں، وہ رومال بھی ان کے گلے میں ڈالا، اور ان کو پارٹی میں ویلکم بھی کیا، اور اپنی نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا ہے۔ اب دیکھنے میں یہی آ رہا ہے کہ جتنے بھی لوگ تحریک لبیک پاکستان سے ٹوٹ رہے ہیں، وہ زیادہ تر پیپلز پارٹی کی طرف ہی جا رہے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ جو کارکن توڑے جا رہے ہیں تحریک لبیک پاکستان کے، ان کو پریشرائز بھی کیا جا رہا ہے، اور ان کو اگلی گائیڈ لائن بھی دی جا رہی ہے کہ آپ اس پارٹی کی طرف جائیں، کیونکہ جتنے بھی زیادہ تر لوگ جا رہے ہیں تحریک لبیک پاکستان سے یا پی ٹی آئی سے بھی جا رہے ہیں، تو وہ پیپلز پارٹی کی طرف ہی جا رہے ہیں۔ میں بھی یہ اس پلان کا حصہ ہو جو کہ پیپلز پارٹی اور نواز شریف کے بیچ میں طے ہوا تھا کہ 5 سال آپ 5 سال ہم آپ کی کرپشن کو بے نقاب نہیں کریں گے، آپ ہماری کرپشن کو بے نقاب نہیں کریں گے۔ میں بھی یہ اس جو ہے چارٹر کی ایک کڑی ہو کہ ٹھیک ہے جی، اب ان کا سال ہو گیا ہے، سال کے اندر ان کے جو ہے نا وہ مزید آہستہ آہستہ لوگوں کے ممبر توڑ کر پیپلز پارٹی کو دیے جائیں، اور آنے والے نئے الیکشن میں پیپلز پارٹی کو پنجاب میں مضبوط کیا جائے اور نون لیگ کو کمزور کیا جائے۔ میں بھی یہ ایک پالیسی بھی ہو سکتی ہے، لیکن یہ تو کلیئر ہو چکا ہے
کہ جتنے لوگ بھی تحریک لبیک پاکستان کو چھوڑ رہے ہیں یہ خوشی سے نہیں چھوڑ رہے، ان کو پارٹی سے الگ کیا جا رہا ہے، ڈرا دھمکا کر، گرفتاریوں کے ڈر سے، چادر چار دیواری کے تقدس کی پامالی کے ڈر سے یا کسی بھی ڈر سے، لیکن ان کو پارٹی چھڑوائی جا رہی ہے۔ ناظرین، جب تک یہ معاملات طے نہیں ہوتے، جو کہ میں نے آپ لوگوں کو بتائے ہیں کہ ایک مفاہمتی گروپ یعنی کہ ان کے بیچ میں سے مسلم لیگ نون کے بیچ میں سے ایک الگ گروپ نہیں نکلتا حکومت کے خلاف، تب تک مجھے نہیں لگتا کہ علامہ سعد رضوی اور ان کے بھائی علامہ انس رضوی کو منظر عام پر لایا جائے، کیونکہ پنجاب حکومت میں جو ہے علامہ سعد رضوی اور ان کے بھائی کو حکومت سے بہت سے خطرات لاحق ہیں، کیونکہ یہ حکومت بالکل تحریک لبیک پاکستان کو ختم کرنے پر تلی ہوئی ہے، کیونکہ یہ قادیانی نواز حکومت ہے۔ میں نے آپ لوگوں کو پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا تھا، بلکہ نواز شریف کی ایک آڈیو سنوائی تھی جس میں انہوں نے کلیئر کہا تھا کہ یہ قادیانی ہمارے بھائی ہیں۔ تو بہرحال ان کا ٹاسک ابھی یہی ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کو دیوار سے لگایا جائے۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ جب تک پنجاب حکومت کے خاتمے کے واضح اشارے نہیں ملتے تب تک علامہ سعد رضوی اور علامہ رضوی کو منظر عام پر لایا جائے۔